أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم، وصدق نبي رسوله الكريم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. تلاوت کلام پاک سے باقاعدہ اس جلسہ تعزیت کا آغاز ہو چکا ہے. اس وقت ہمارے درمیان علماء ذبیح احترام تشریف فرما ہیں، اور میں گزارش گزار ہوں عالی جناب مولانا کمیل عباس صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں، اور محدود وقت میں چونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ قبل اوقاوہ حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا رضا حیدر صاحب اللہ تشریف رکھتے ہیں، تاکہ مجلس ترحیم میں ہم زیادہ سے زیادہ وقت قبل اوقاوہ کو دیں اور آپ کے بیان سے مستفید ہوں، اس لیے اپنے مقررین سے دستبستہ معذرت کے ساتھ گزارش ہے کہ پانچ پانچ منٹ کے اندر اپنے تاثرات پیش کریں. گزارش گزار ہوں محترم مولانا کمیل عباس صاحب سے تشریف لائیں. آپ حضرات نعرہ صلوات سے استقبال فرمائیں. مومنین اکرام، السلام علیکم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لاہلہ والصلاۃ علی اہلہا، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. محترم سامعین کرام و بزرگان، کچھ زیادہ عرض کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ سبھی جانتے ہیں کہ یہ تعزیتی جلسہ کیوں رکھا گیا ہے اور آج کتنا عظیم اور کتنا بڑا حادثہ رونما ہوا. یقیناً آج جو افسردہ صبح آئی ہے، جو اپنے ساتھ بے انتہا غم کی خبریں لے کر آئی اور ہر مومن دل کو رلا گئی. صبح سے اب تک جسے جسے معلوم ہوا کہ وہ اس زمانے کا مالک اشتر، روبا صفات دہشت گرد تنظیموں اور اسرائیل اور امریکہ کے دلوں کو چھلنی کرنے والا، میجر جنرل قاسم سلیمانی اور حسد الشعبی کے نائب رئیس جناب ابو مہدی مہندس، جو انجینئر بھی تھے اور شیعت اور عالمی انسانیت کے لیے ایک برین تھے، ایک بہترین دماغ تھے اور ایک بہترین مفکر تھے، بہادر تھے. یقیناً ان کی شہادت کے بعد صرف تعزیت میں یہی کہوں گا، انا للہ و انا الیہ راجعون. ہم سب اسی کی بارگاہ سے آئے ہیں اور ہم سب کو اسی کی بارگاہ میں پلٹ کر جانا ہے. اس سے اچھا جملہ تعزیت کے لیے ہو ہی نہیں سکتا جس کو قرآن مجید نے اپنے دامن میں جگہ دی ہے.
اور آپ سمجھ سکتے ہیں قاسم سلیمانی، وہ قاسم سلیمانی کہ جن کی وجہ سے دہشت گرد تنظیموں کی نیندیں اڑی تھیں، جن کی وجہ سے امریکہ اور اسرائیل کی نیندیں اڑی ہوئی تھیں، جن کو سونا نصیب نہیں ہوتا تھا اور جن کی زینبی افکار کی گونج سے ان کا شیرازہ بکھر جاتا تھا، آج وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم ایک قاسم سلیمانی کو مار کر اطمینان سے سوئیں گے. لیکن انہیں سوچنا چاہیے، بہت زیادہ وقت نہیں ہے بیان کروں، بس چند جملے، لیکن انہیں یہ سوچنا چاہیے. میں اس تعزیتی جلسے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ وہ یہ نہ سوچیں کہ ہم صرف ایک قاسم سلیمانی کو مار کر کے مطمئن ہو گئے، ہماری فتح ہو گئی، ہماری کامیابی ہو گئی، ہم کامیاب ہو گئے. نہیں، تم کامیاب نہیں ہوئے ہو. تم یہ نہ سوچو کہ صرف ایک قاسم سلیمانی کو مار دیا تو بس. تم نے ایک قاسم سلیمانی کو ضرور مارا ہے، لیکن قاسم سلیمانی ہر مومن کے دل میں زندہ ہو گئے، ہر انسان کے دل میں زندہ ہو گئے. وہ مرد مجاہد جو خود تو چلا گیا مگر لوگوں کے دلوں کو جھنجھوڑتا ہوا گیا، لوگوں کے مردہ دلوں کو زندہ کرتا ہوا گیا، انسانیت کے درمیان شعور کی شمع جلاتا ہوا گیا، لوگوں کے درمیان بصیرت کے چراغ کو جلاتا ہوا گیا، اور لوگوں کو بتا دیا کہ دیکھو ہم تو جا رہے ہیں مگر تم یہ نہ سوچنا کہ مظلوم تنہا ہے. جب جب فرعون نے سر اٹھایا ہے تو اس فرعون کو ختم کرنے کے لیے اللہ نے موسیٰ کو زندگی عطا کی ہے. جب جب نمرود نے سر اٹھایا ہے تو اس نمرود کو ختم کرنے کے لیے اللہ نے ابراہیم جیسے پیغمبر کو زندگی عطا کی ہے. اور یاد رہے، جب تک اس دنیا میں فرعون اور نمرود اور شیطان صفت زندگی گزارتے رہیں گے، ان کے چراغ کو بجھانے کے لیے قاسم سلیمانی زندہ ہوتے رہے. اور یہ نہ سمجھے دنیا کہ ہم نے بس ایک قاسم سلیمانی کو مار دیا تو ہم مطمئن ہیں. نہیں، یہ قرآن کا دعویٰ ہے، یہ قرآن کا سچا دعویٰ ہے کہ پروردگار عالم کسی نعمت کو نہیں لیتا، یا تو اس جیسی نعمت کو دیتا ہے یا اس سے بہتر نعمت کو عطا کرتا ہے. لہذا دشمنوں کو سمجھ لینا چاہیے کہ تم نے ایک قاسم سلیمانی کو مارا ہے مگر ظالمین کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مظلوم کی طرف سے لڑنے والا یا دوسرا قاسم سلیمانی آئے گا یا اس سے بہتر ایسا آئے گا جو تمہارے سینے کو چھلنی کر دے گا، تمہارے منصوبے کو پامال کر دے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ہم آخر میں بس ایک جملہ اس شہادت، پرغم شہادت کے موقع پر دنیا کے تمام مظلومین، تمام انسانوں کے لیے اور تمام مؤمنین اور مسلمانوں کی خدمت میں، بالخصوص ولی امر المسلمین حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی اور حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید علی حسینی سیستانی کی خدمت میں، اور حضرت بقیت اللہ وارث یوسف زہرا حضرت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کی خدمت میں تعزیت و تسلیت پیش کرتے ہیں اور پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اے میرے اللہ، اس شہدا کو جو آج کی صبح شہید ہوئے ہیں، قاسم سلیمانی، ابو مہدی مہندس اور ان کے ساتھ جو سات افراد وہ شہید ہوئے ہیں، ان تمام شہدا کو بغداد کے شہید امام حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اور کربلا کے تمام شہدا کے ساتھ محشور فرما، اور ان کے گھر والوں کو صبر جمیل عطا فرما، تمام مؤمنین کے رنجیدہ دلوں کو سکون عطا فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.